फिर शेख राशिद ने एक ऐसी अनाउंसमेंट कर दी जिससे यूएई में दुबई सबसे आगे निकलने लगा। हैरत की बात यह है कि दुबई की जीडीपी का सिर्फ 1% ही ऑयल से आता है और फिर इतनी कामयाबी हासिल की कि बाकी सारी एयरलाइंस को पीछे छोड़ दिया। में शेख राशिद की डेथ हो जाती है। 1990 ये जगह जहां सिर्फ रेत, सहरा और बंजर ज़मीन के अलावा कुछ नहीं था, आज ये सहरा कुछ इस तरह दिखता है। जहां रेत के ऊपर एक कमरा बनाना भी मुश्किल होता है, वहां आज दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग मौजूद है जो कि 15 सालों से सही सलामत खड़ी है। इसी रेत पर आज वर्ल्ड क्लास रोड्स बना दिए हुए हैं जहां पर पुलिस की गाड़ियां लैम्बोर्गिनी चलती हैं। ये है दुनिया के अमीर तरीन लोगों का शहर दुबई, जो किसी ज़माने में मछुआरों का एक गांव कहलाता था। हैरानगी की बात यह है कि दुबई के पास अपनी एयरलाइंस भी नहीं थी। आज ये जो दुनिया की सबसे बड़ी एयरलाइंस हैं, दुबई के रूलर ने ये उस टाइम पाकिस्तान से ली थी, जो कि PIA के जहाज़ थे और उन पर एमिरेट्स की ब्रांडिंग करवा कर इनको इस्तेमाल किया गया। कुछ ही अरसे में इतनी कामयाबी हासिल कर ली कि इन्होंने अपने जहाज़ खरीद लिए और आज ये दुनिया की सबसे बड़ी एयरलाइंस हैं, दी एमिरेट्स। अब आप में से ज़्यादातर लोग यही सोच रहे होंगे कि ये सब जो दुबई कर पा रहा है ये उसके ऑयल की वजह से पैसा आ रहा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो फिर आखिर ये दुबई यहाँ से यहाँ कैसे पहुँच गया और इसके पीछे क्या राज हैं, आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। दुबई की कामयाबी की सबसे बड़ी वजह उसकी लोकेशन है दोस्तों। ये जो UAE यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, इसके अंदर 7 किंगडम हैं जिसके अलग अलग रूलर्स हैं। इन्हीं में एक है एमिरेट्स ऑफ दुबई, जिसके अंदर है दुबई शहर। यानी कि देखें कि दुबई एक छोटा सा शहर है, कोई मुल्क नहीं है। जो दुबई एमिरेट्स के रूलर हैं मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम, वो पूरे UAE के प्राइम मिनिस्टर हैं। और इसी तरह जो एमिरेट्स ऑफ अबू धाबी के रूलर हैं वो पूरे UAE के प्रेसिडेंट हैं, शेख मोहम्मद बिन जायद अल नायान। 1958 शेख राशिद बिन सईद अल मखदूम किंग बनते हैं दुबई के। दुबई ऐसी जगह पर है जो सऊदी अरब, ईरान, इराक, कतर और कुवैत के बीच आती है और यही जगह एशिया, अफ्रीका और यूरोप का भी रूट है जहां से ये कनेक्ट होते हैं। लेकिन इस चीज़ का फ़ायदा दुबई को नहीं हो रहा था। फिर शेख राशिद ने बहुत से रिस्क और लोन्स लेकर एक पोर्ट बनवाया ताकि बड़े बड़े शिप्स दुबई आकर रुकें और दुबई इनसे फ़ायदा उठा सके। शेख राशिद का ये आइडिया कामयाब हुआ और बड़े बड़े शिप्स का एक मेन स्टॉप दुबई बन चुका था। इसी दौरान 1966 में दुबई की ज़मीन से ऑयल निकल आता है, लेकिन काफ़ी कम ऑयल निकला और उससे जो भी पैसा आया शेख राशिद ने वो पैसा एयरपोर्ट, बिल्डिंग्स और इंफ्रास्ट्रक्चर बनवाने में लगा दिया, क्योंकि उनका कहना था कि ये ऑयल ज़्यादा से ज़्यादा 30 से 40 साल ही निकलेगा। इसीलिए उन्होंने दुबई का खर्चा वगैरह ज़मीन से निकलने वाले ऑयल पर डिपेंड नहीं किया, क्योंकि शेख राशिद दुबई को एक ऐसा शहर बनाना चाहते थे जिसकी डिपेंडेंसी ऑयल पर ना हो बल्कि उसके बाकी इनकम सोर्सेज पर हो। एक चीज़ समझ लें दोस्तों कि जिस मुल्क में भी हवाई जहाज़ या बहरी जहाज़ रिफ्यूलिंग या स्टॉप के लिए रुकते हैं, उस मुल्क को इस चीज़ का बहुत फ़ायदा होता है और उसको काफ़ी पैसे मिल जाते हैं। इसी चीज़ को ज़हन में रखते हुए शेख राशिद देखते हैं कि दुबई के पास से ट्रांसपोर्ट के लिए शिप्स और प्लेन्स वगैरह गुजरते हैं, जो कि उनके लिए एक बहुत मेन रूट है। और 1972 में शेख राशिद ने राशिद पोर्ट बनवा दिया, जिसकी कामयाबी के बाद 1979 में एक और जबल अली पोर्ट बनवा दिया। इन पोर्ट से इतना फ़ायदा हुआ कि सारे कार्गो शिप्स रिफ्यूलिंग या स्टॉप के लिए दुबई रुकते थे, जिससे उनकी कमर्शियल एक्टिविटी में बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। फिर शेख राशिद ने एक ऐसी अनाउंसमेंट कर दी जिससे UAE में दुबई सबसे आगे निकलने लगा। शेख ने अनाउंस कर दिया कि जबल अली पोर्ट कमर्शियल फ्री जोन कर दिया गया है। मतलब ये
کہ جبل علی پورٹ سے جو بھی شپس گزریں گے ان کو ٹیکس نہیں بھرنا پڑے گا۔ تو ظاہری بات ہے کہ جب ایک پورٹ ٹیکس فری ہو چکا ہے تو سارے شپس اس پورٹ کو چھوڑ کر کہیں اور کیوں جائیں گے، جبکہ ان کو یہاں پر پیسے بھرنے ہی نہیں پڑ رہے۔ اس آئیڈیا سے دبئی نے ساری ٹریفک اپنی طرف کھینچ لی۔ یہ چیز آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ دبئی کا پیسہ آئل سے نہیں آ رہا، بلکہ بزنس ہب اور کنٹری کو ڈیولپڈ بنانے کے لیے آئل کا پیسہ استعمال کیا گیا تھا، جس سے باقی انکم سورسز کی شروعات ہوئی، اور آج وہ سارا پیسہ ان انکم سورسز سے آ رہا ہے، نہ کہ آئل سے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ دبئی کی جی ڈی پی کا صرف 1% ہی آئل سے آتا ہے۔ شپس کی امپورٹ ایکسپورٹ کے بعد باری آتی ہے پلینز کی۔ اس ٹائم پاکستان کا کراچی انٹرنیشنل ایئرپورٹ ایک بہت ہی بڑا اور بزی ایئرپورٹ ہوا کرتا تھا، اور اچھی لوکیشن ہونے کی وجہ سے آس پاس کے ملکوں سے جو بھی پلینز آتے تھے وہ ریفیولنگ یا سٹاپ کے لیے کراچی کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر رکتے تھے۔ یہی سارا بزنس شیخ راشد اپنے دبئی میں شفٹ کرنا چاہتے تھے، کیونکہ دبئی کی لوکیشن بھی پلینز کے سٹاپ کے لیے بہت اچھی تھی۔ 1960 میں انہوں نے رن ویز، ایئرپورٹس بنوائے، جس سے کافی ایئر لائنز دبئی کا ایئرپورٹ استعمال کرنے لگی، لیکن شیخ کے ارادے کچھ اور ہی تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ دبئی کی اپنی ایئر لائنز چلیں، لیکن پرابلم یہ تھی کہ اپنی ایئر لائن شروع کرنے کے لیے کم سے کم $7 کروڑ کا خرچہ آ رہا تھا۔ شیخ نے پاکستان سے مدد مانگی اور پاکستان سے 2 PIA کے جہاز لے کر ان پر ایمریٹس کی برانڈنگ کروا کر ان کو چلایا گیا، لیکن شو یہ کیا گیا تھا کہ یہ دبئی کی ایئر لائنز ہیں، حالانکہ پائلٹس، ایئر ہوسٹس، انجینئرز اور مینجمنٹ سسٹم سارا کچھ PIA کا تھا۔ اس کے بدلے شیخ راشد کے بیٹے شیخ محمد نے پاکستان کو $1 کروڑ دیے، اور اس سمارٹ ٹیکنیک سے یہ فائدہ ہوا کہ جو کام $7 کروڑ میں ہونا تھا وہی کام $1 کروڑ میں مکمل ہو گیا۔ 1987 میں ایمریٹس ایئر لائن کو 1 سال ہو چکا تھا، اور اس 1 سال میں ہی $1 کروڑ کی انویسٹمنٹ نکل چکی تھی، یعنی کہ 1 سال میں ہی انہوں نے $1 کروڑ کا پروفٹ جنریٹ کر لیا تھا۔ اور پھر 1987 میں شیخ محمد نے اپنے جہاز خرید لیے اور پھر اتنی کامیابی حاصل کی کہ باقی ساری ایئر لائنز کو پیچھے چھوڑ دیا۔ شیخ راشد ایک بہت ہی آگے کی سوچ رکھتے تھے۔ ان کو یہ بھی پتا تھا کہ جب جہاز اور شپس دبئی آ کر رکیں گے تو ان کے ذریعے باہر سے لوگ بھی دبئی میں آئیں گے، اور وہ لوگ تب زیادہ شوق سے آئیں گے جب دبئی میں ان کے لیے کچھ نیا ہوگا، یا کچھ اسپیشل ہوگا، یا کچھ ایسا ہوگا جو وہ دیکھنے کے لیے اسپیشلی باہر کے ملکوں سے دبئی آئیں۔ تبھی شیخ راشد نے سوچا کہ اب دبئی کو ایسا بنا دیا جائے کہ دنیا کے سارے مذہب اور ہر قسم کے لوگوں کے لیے ایک کمفرٹیبل جگہ بن جائے، اور ہر مذہب کے لوگ دبئی میں بغیر کسی ریسٹرکشنز اور پابندی کے آ سکیں۔ تبھی آج آپ دیکھتے ہیں کہ دبئی ویسے تو اسلامک کنٹری ہے اور ایک ریلیجیس کنٹری ہے، لیکن پھر بھی دبئی ایسا نہیں ہے کہ اس کے رولز باہر سے آنے والے ٹورسٹ کو روکیں۔ 1990 میں شیخ راشد کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اور اب باری آتی ہے ان کے بیٹے شیخ محمد کے کنگ بننے کی۔ یہاں سے شروعات ہو جاتی ہے دبئی کو ایک ٹورسٹ ڈیسٹینیشن بنانے کی۔ 1999 میں برج العرب ہوٹل بنایا گیا، جو کہ ایک آرٹیفیشل آئی لینڈ پر بنایا گیا تھا، یعنی کہ پہلے سمندر میں اس آئی لینڈ کو بنایا گیا اور پھر اس کے اوپر یہ ہوٹل بنایا گیا۔ یہ اس ٹائم کا سب سے لگژری ہوٹل تھا، جو کہ 7 سٹار ہوٹل تھا، جس کے اوپر ہیلی پیڈ اور ہر قسم کی فیسلٹیز موجود تھی۔ شیخ محمد نے سوچا دبئی تب پاپولر ہوگا جب اس میں گلیمر لایا جائے گا، یعنی کہ دنیا میں جو بھی خوبصورت چیزیں تھی، جو بھی بڑی چیزیں تھی جیسے بلڈنگز وغیرہ، ان کو دبئی میں بڑا اور خوبصورت کر کے بنانے لگا، اور اسی چیز سے دبئی آج پاپولر ہے۔ ریت کے اوپر ایک کمرہ بنانا بھی مشکل ہوتا ہے، اور آج وہاں دنیا کی سب سے بڑی بلڈنگ موجود ہے، برج خلیفہ۔ یہاں پر آرٹیفیشل آئی لینڈز پر پام جمیرہ بنا دیا گیا ہے، جہاں پر بالی ووڈ اور ہالی ووڈ کی بڑی بڑی سیلیبریٹیز کے بھی اپارٹمنٹ ہیں۔ دنیا کے سب سے بڑے بزنس مین کی آج یہی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنا بزنس دبئی میں بھی اوپن کریں، کیونکہ آج دبئی کا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ اگر آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن ضرور دبا دیجیے گا، تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اللہ حافظ۔